اسلام اس حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے ناظرین پاکستان سپر لیگ قریب آئی تو ملک بھر میں کرکٹ کا بخار سر چڑھ کر بولنے لگا. پشاور سے تعلق رکھنے والے خصوصی نوجوان نے پی ایس ایل فائیو کے لیے خصوصی نغمہ بنا کر جہاں غیر ملکی کھلاڑیوں کی پاکستان آمد پر خوش آمدید کہا وہاں اس نے کرکٹ سے اپنے لگاؤ کا بھرپور اظہار بھی کیا. دیکھیے پشاور سے راہم یوسف سے کیے. سپر لیگ فائیو کا میلہ سجنے کو ہے تیار. پھر سیٹی بجے گی, اسٹیج سجے گا, بلہ چلے گا, وکٹیں اڑیں گی اور کھیل جمے گا. خصوصی افراد کا بھی کرکٹ سے لگاؤ کسی سے کم نہیں. پشاور کے خصوصی نوجوان سعید خان نے پی ایس ایل فائیو کے لیے نغمہ گا کر پاکستان میں بین الاقوامی کرکٹ کی واپسی پر اپنی خوشی کا اظہار کیا ہے. سعید خان کا کہنا ہے کہ وہ خصوصی طور پر پاکستان آنے والے غیر ملکی کھلاڑیوں کے شکر گزار ہیں. سعید خان کی خواہش ہے کہ آئندہ پی ایس ایل کے میچز پشاور میں بھی منعقد ہوں. جو میں نے اتنی محنت سے اتنے خلوص سے بنائے اپنے شاہینوں کے لیے, اور جس وقت پی ایس ایل کی اوپننگ ہو تو کنڈیز کو گراؤنڈ میں لائیو چلایا جائے, مجھے بہت خوشی ہوگی کہ میرے جتنے بھی کرکٹرز ہیں وہ اس کو دیکھیں, ہمارا کراؤڈ اس کو دیکھے. پی ایس ایل کے لیے تیار کیے گئے خصوصی نغمے کو سعید خان نے خود ہی لکھا ہے. ان کے بقول پاکستان کی تمام ٹیمیں ہماری اپنی ٹیمیں ہیں. پی ایس ایل کے میچز جو بھی جیتے گا جیت پاکستان کی ہوگی. کیمرامین اجمل خان کے ساتھ رحم یوسف زئی, 92 نیوز پشاور. آ گئے,